السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے. دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں دو عظیم الشان اور بہترین نیکیوں کو تذکرہ کرنے والا ہوں. ایک نیکی پر اللہ کی جانب سے جنت کا وعدہ ہے اور دوسری نیکے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی سفارش کا وعدہ ہے. یعنی ہم اگر وہ نیکی کریں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روز محشر ہماری سفارش کریں گے اللہ کے حضور, ہمارے لیے سورس لگائیں گے. کیا ہیں وہ نیکیاں؟ ان میں سے پہلی نیکی جس پر جنت کا وعدہ ہے وہ ہے اذان کا جواب دینا, اذان کے کلمات کا دہرانا. حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص اخلاص کے ساتھ مؤذن کے کلمات کا جواب دیتا ہے, یعنی جیسے مؤذن اذان کے کلمات پڑھ رہا ہے ویسے ہی وہ بھی پڑھتا ہے مؤذن کے سننے کے بعد, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرمائے گا. کتنا بہترین اور عظیم الشان عمل ہے اور کتنی دیر کا ہے؟ مشکل سے ایک سوا منٹ ڈیڑھ منٹ لگتی ہوگی اذان میں. اس اذان کے کلمات کو دہرانے پر, اس کا جواب دینے پر حضور فرما رہے ہیں اللہ اس کو انشاءاللہ جنت میں داخل فرمائے گا. اس لیے میرے بھائی اور میری بہنیں اذان کے کلمات کا جواب دیا کریں. اذان کے کلمات کے جواب دینے کا طریقہ کیا ہے؟ حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کے علاوہ اذان کے جتنے کلمات ہیں جیسے مؤذن پڑھ رہا ہے ویسے ہی سننے والا بھی ان کلمات کو پڑھے. اللہ اکبر کی جگہ اللہ اکبر پڑھے, اشہد ان لا الہ الا اللہ کے جواب میں اشہد ان لا الہ الا اللہ پڑھے, اشہد ان محمد الرسول اللہ کے جواب میں اشہد ان محمد الرسول اللہ پڑھے. البتہ حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کے جواب میں سننے والے کو لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھنا چاہیے. جو اس طریقے پر اذان کے جواب دے, اذان کے کلمات دہرائے, اللہ کے رسول فرما رہے ہیں اللہ ایسے انسان کو جنت میں داخل فرمائے گا. اگر فجر کی اذان ہو رہی ہے تو پھر الصلاۃ خیر من النوم کے جواب میں صدقت و بررت کہنا چاہیے. اس ایک منٹ ڈیڑھ منٹ کے عمل پر حضور کی زبان سے یہ بشارت ہے کہ اللہ اس کو, جواب دینے والے کو, کلمات دہرانے والے کو جنت میں داخل فرمائے گا. اور اس سے آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اذان کے بعد دعائے وسیلہ پڑھے اس شخص کو روز محشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہوگی. یعنی اللہ کے حضور روز محشر جب تمام کائنات اور کائنات کی سب سے عظیم ہستیاں یعنی انبیاء اور رسول بھی اپنی ذات کے لیے گڑ گڑا رہے ہوں گے, ایسے وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کے پڑھنے والے کو اپنی سفارش دلوائیں گے اور اپنی سفارش اس کے حق میں کریں گے. کون سی دعا ہے؟ اذان کے بعد کی دعا, جس کو دعائے وسیلہ کہا جاتا ہے. دعا آپ کی اسکرین پر آ رہی ہوگی, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. یہ دعائے وسیلہ کہا جاتا ہے اس کو. اس لیے اس دعا کے پڑھنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش بھی نصیب ہوگی. لیکن ان تمام بہترین اور بڑے بڑے فضیلتوں کے باوجود ہمارے معاشرے اور سماج میں اذان کے جواب دینے کی کوئی فکر ہی نہیں کی جاتی, اپنی اپنی ادھر ادھر کی بات بنانے میں, اس کی اور اس کی بات کرنے میں تو مصروف رہتے ہیں لیکن اذان کے جواب دینے کی جانب توجہ نہیں ہوتی. یہ غلط بات ہے.
اذان کا جواب اور اذان کے بعد کی دعا دونوں عظیم الشان عمل ہیں اور مرد و عورت دونوں کو پابندی کے ساتھ اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ میرے لیے بھی آسان فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.